ربیع الاول اور بار کو ہوئی لیکن اب قیامت تک جتنے بھی ربیع الاول آتے جائیں گے اور جتنی بھی بار ساری میں آتی جائیں گی وہ ہمارے لیے عزت اور حرمت والے ہوں گے۔ تمہارے پاس اللہ کی طرف سے آیا ہے، کون آیا ہے؟ نور آیا ہے۔ کون آیا ہے؟ نور آیا ہے۔ اب بعض لوگوں کو اس پر بڑا اعتراض ہوتا ہے کہ یا تو مشرک کرتے ہیں، اللہ بھی نور اور نبی بھی نور، یہ مشرک ہو گیا۔ یہ صفت قرآن مجید میں رب العزت نے فرمایا اللہ نور السماوات والارض، اللہ تعالی زمین اور آسمان کا نور ہے۔ اللہ بھی نور اور نبی بھی نور، یہ مشرک ہو گیا۔ پاگلوں نے بات کرتے ہیں یا نہیں؟ اب آپ سنیں کہ قرآن مجید میں ایک جگہ رب ذو الجلال نے فرمایا کہ ان العزت للہ جميعا، عزت سب اللہ کے لیے، عزت سب اللہ کے لیے۔ اب یہ تو مولوی صاحب اعتراض کرتا ہے، آپ اس سے پوچھے کہ تو عزت والا ہے یا نہیں، یقیناً کہے گا تو میں عزت والا ہوں، کہے گا نہیں کہے گا جی۔ اب بھی عزت والا اور اللہ بھی عزت والا، یہ شرط نہیں بولو۔ اگر ہم نبی نور کہتے ہیں، خدا بھی نور نبی بھی نور، مجھے شرط نظر آتا ہے، تو اب تو ذرا اپنے پہ غور کر کہ تو اپنے آپ کو کہتا ہے میں عزت والا ہوں، اللہ بھی عزت والا، تو بھی عزت والا، بڑا مشرک تو ہے۔ اگر کہتا ہے کہ میں عزت والا نہیں ہوں تو بے عزت بنتا ہے وہ بھی۔ سمجھے بات کو نہیں بتائی دوست گرامی؟ اللہ عزت والا ہے، اس کی عزت اس کے شان کے مطابق ہے۔ نبی کو رب نے عزت عطا کی، مومنوں کو اللہ رب العالمین نے عزت عطا کی۔ کوئی بندہ خدا نہیں بن سکتا، خدا خدا ہے، نبی نبی ہے۔ اور دوسری بات ہے، اشتہار چھاپتے ہیں نا، سیرت کے جلسے ہوتے ہیں، اس میں لکھتے ہیں کہ ہمارے بڑا غلام مولانا صاحب آئیں گے، خطاب کریں گے۔ مولانا لکھتے ہیں، نہیں لکھتے مولانا؟ اب قرآن مجید کے اندر ہے انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ اللہ تعالیٰ مولانا، انت مولانا، یہ قرآن ہے بس، انت مولانا، یہ میرے خدا مولانا ہے۔ اب اللہ بھی مولانا اور تمہارا مولوی بھی مولانا، یہ شرک نہیں کرتے ہو؟ نہیں سمجھ بات؟ تمہارا مولوی بھی مولانا بن گیا، اللہ بھی مولانا، یہ تم تو بڑے مشرک ہو۔ اشتہار میں چھاپ دیتے ہو کہ ہمارا خدا بھی مولانا، خدا بھی مولانا، خدا بھی مولانا، اتنے سارے مولانا بنا دیے۔ قرآن تو کہتا ہے مولانا اللہ ہے۔ اب اگر اللہ بھی مولانا کہتے ہو اور اپنے مولوی کو بھی مولانا کہتے ہو، تمہاری توحید میں فرق ہی نہیں آتا۔ اور ہم نبی کو نور کہتے ہیں تو تمہارے بزرگ ٹوٹ جاتے ہیں، تم کو جب مشرک کرتے ہیں۔ نہیں نہیں سن لو، خدا خدا ہے اور نبی اس کا بندہ ہے۔ بندہ ایسا ہے کہ جو چلتا ہے، جو زمین پر قدم رکھتا ہے تو ویران زمین آباد، جو دھوپ میں نکلتا ہے تو بادل اوپر سایہ کرتا ہے، جس گلی میں گزرتا ہے تو 3 دن تک وہ گلیاں خوشبودار ہیں۔ ایسا محبوب ہے جو بولتا ہے تو اس کے زبان سے نور کی شعائیں اندھیری رات میں آتا ہے تو اس کے چہرے کے چمک اور دمک سے دیوارے تک جگمگا اٹھتی ہے، ہر طرف اجالا ہو جاتا ہے۔ کل سنو اللہ پانی کو کی روایت کہ سیدہ حلیمہ میرے آقا
وہ جس نے دودھ پلایا وہ فرماتی ہیں جب میں سرور عالم کو مکہ سے اپنے گاؤں لے کر گئی تو جس دن میں اپنے محبوب کو اپنے گھر لے گئی مجھے کبھی چراغ روشن کرنے کی ضرورت تھی. رات ہوتی سب کے گھروں میں اندھیرا آ جاتا لیکن میرا گھر روشن رہتا. کسی نے کہا ابھی جان وہ کیا روشنی تھی تجھے لالٹین چلانے کی کیوں ضرورت نہیں پڑتی تھی؟ تو اماں فرماتی ہے کہ میرے محبوب کے رخسار یوں روشن ہوتے کہ چاند کی چاندنی سے بھی زیادہ آپ کا بکھڑا چمکتا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. میرے علی کے جان بولن دی رحمت رمہیں نائے قدرت کے پرتوں میں چھپا دیا. پھر بھی